السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی علیٰ ملا نبی ابادہ یہاں آج المرکز الاسلام اصطلافی نودا پاڑ ردشاہی میں علامہ ابتصام الہی زہیر آئے ہیں اور محترم جمعیت تحریک اہل الحدیث کے امیر استاذ پروفیسر سابق دکتور اسد اللہ غالب حفظہ اللہ رعاہ موجود ہیں اور ہمارے بڑے بھائی محترم دکتور احمد عبداللہ ثاقب بھی موجود ہے حفظہ اللہ و تو ان سب کی موجودگی میں میرے لیے نصیحت کرنا یا تقریر فرمانا یا کچھ باتیں کہنا یہ مجھے کہنے کی ہمت یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کہنا بے ادبی لگتا ہے تو اس لیے ہم زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہتے بلکہ شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں کہ ہم کو یہ اعزاز بخشنے کے لیے ہم کو یہ اجازت دینے کے لیے ہم کو یہ سمجھنے کے لیے کہ ہم یہاں آ کے کھڑے ہو سکتے ہیں کچھ کہہ سکتے ہیں اس اعزاز دینے کے لیے میں شکر گزار ہوں استاد دکتر اساد اللہ غالب حفظہ اللہ علح کا شکر گزار ہوں احمد عبداللہ ثاقب بھائی کا اور یہ بات بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ سبحان تعالیٰ علامہ ابتسام علیہ ظہیر حفظہ اللہ کے بنگلہ دیش آنے کا جو سفر ہے یہ ان کا دوسرا سفر ہے اس سفر کی وجہ سے بنگلہ دیش اور پاکستان کے ریلیشنز میں اور بنگلہ دیش کے مسلمانوں میں اردو سمجھنے کا اردو بولنے کا جو پچھلے پچاس سال سے ہو سکتا ہے لوگ کبھی اردو ہی نہ سنیں وہ بھی ان لوگوں کے آنے کی وجہ سے اردو سن رہے ہیں اردو بول رہے ہیں تو یہ جو ریلیشن ہے یہ ریلیشن اس خطے کے لیے خاص کر کے بر صغیر کے لیے پاکستان اور بنگلہ دیش کے ریلیشن بہت ضروری ہے کیوں ضروری ہے سارک نام کر کے ہمارے یہاں ایک آرگنائزیشن تھا اس آرگنائزیشن کو ہندوستان نے مردہ بنا دیا کام ہی نہیں کرنے دیتے تو اس خطے میں سب سے زیادہ مسلمان رہنے والے ہیں پورے دنیا میں بلکہ ہندوستان میں ہم سے زیادہ مسلمان رہتے ہیں بنگلہ دیش میں اگر بیس کروڑ ہیں پاکستان میں اگر بائیس یا تئیس کروڑ ہیں تو مجھے لگتا ہے ہندوستان میں چالیس کروڑ تقریباً مسلمان ہوں گے لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہندوستان میں کٹر ہندوتوا ایک راشٹر بن چکا ہے ہندوستان لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہندو یہ کہہ سکتا ہے کہ ہمارا ملک کٹر ہندوتوا پہ کھڑا رہے گا لیکن مسلمان کہتا ہے کہ نہیں ہم سیکولر سیکولرزم کے اوپر کھڑا رہیں گے یہ بہت افسوس کی بات ہے ایمان کی کمزوری ہے حالانکہ ہندوستان جب بنے تھے تب سیکولرزم کے اوپر بنے تھے اور جب پاکستان اور بنگلہ دیش بنا تھا 47 میں تب اسلام کے اوپر بنے تھے لا الہ الا اللہ کے اوپر بنے تھے اس وقت یہ نعرہ لگتا تھا بنگلہ دیش میں بھی یہ نعرہ لگتا تھا کہ تیرا میرا رشتہ کیا لا الہ الا اللہ تو یہ نعرہ دے کے خون دے کے تحریک چلا کے اور یہ تحریک آج کے نہیں بلکہ یہ تحریک اسی جو بیڈیش کے خلاف جو جہاد یہاں کے علماء نے کیے یہاں کے مسلمان نے کیے اسی کا سلسلہ ہے دو سو سال تک مسلمانوں کا جہاد کا نتیجہ ہے جو تحریک علامہ اسماعیل شہید نے شروع کیا تھا سید احمد بر نے شروع کیا تھا اسی تحریک کا نتیجہ ہے فورٹی سیون میں جو تحریک تیتومیر نے کیا ہے بنگلہ میں بنگلہ دیش میں اسی کا نتیجہ ہے فورٹی سیون میں یہ دو آزاد ملک بننا لیکن ملک بنے تو اسلام کے نام کے اوپر لیکن آج تک اور جو ملک سیکولرزم کے نام کے اوپر بنے وہی ملک اپنا جو دھرم ہے ریلیجین ہے اپنا جو دین ہے اس کے اوپر اپنا ایمان اتنا مضبوط ہے کہ اس ریلیجن کو حالانکہ ریلیجن غلط ہے یہ کہیں سے کوئی آئیڈیالوجی سے نہیں ملتا نہ آسمانی ہے نہ ابراہیمی ہے نہ تورات میں ہے نہ انجیل میں ہے نہ زبور میں ہے نہ قرآن میں ہے نہ پورے دنیا میں اور کہیں ہیں اس کے باوجود اس دین کو وہ لوگ اپنے کنٹری میں قائم کر چکے ہیں اور اس کے اوپر آج تک مضبوط ہیں لیکن افسوس کی بات ہے کہ بنگلہ دیش اور پاکستان کے مسلمان اپنے دین کو اپنے کنٹری میں نہیں قائم کر سکے یہ بہت افسوس کی بات ہے بلکہ یہ کہہ جائے نہیں ہمیں سیکولر سسٹم چاہیے تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اس خطے کے لیے بر صغیر کے امن و امان قائم رہنے کے لیے یہ ریلیشن یہ آنا جانا بہت ضروری ہے پتہ نہیں اگ الیکشن کے بعد کیا ہوگا الیکشن کے بعد جب پولیٹیکل حکومت آتے ہیں تو مسلمان اپنا ضمیر بیچ دیتے ہیں افریقہ میں بھی یہی ہوتا ہے افریقہ میں اس سے زیادہ جو ہے عوربا کا جو کنٹری ہے فرانس اسپین اٹلی ان کا دبدبا اس سے زیادہ ہے تو وہاں بھی مسلمان ضمیر فروش ہوتے ہیں اپنے ضمیر بیچ دیتے ہیں پیسے کے حکومت کے لیے پاور کے لیے تو بنگلہ دیش میں بھی یہی کلچر چلا آیا پاکستان میں بھی یہی کلچر ہے تو اس لیے کوئی گارنٹی نہیں کہ پولیٹیکل حکومت کے بعد بھی اس طرح آنا جانا رہے گا یا نہیں رہے گا کیونکہ پچھلے بار جب علامہ ابتسام علیہ ظہیر آئے تھے تو ہندوستانی میڈیا میں اس طرح چرچا نہیں تھے لیکن اس بار جب آئے تو بہت زیادہ نیوز کے ہندوستانی میڈیا نے اور سب نیوز جو ہے جھوٹی اور الزام تراشی جس کے ساتھ سچ کا حق کا کوئی ریلیشن نہیں ہے جھولٹے الزامات ان کے اوپر لگا کے جو ہے نیوز کے اوپر نیوز چلا رہے ہیں تو اس کے اثرات ہو سکتا ہے پولیٹیکل حکومت جب آئیں گے اس وقت ظاہر ہو سکتا ہے اللہ عالم تو یہ اس کا میں ہم لوگ نہیں چاہتے کہ یہ علامہ ابصم علیہ ظہیر کا آخری سفر ہو بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ اسی طرح پاکستان کے ساتھ بنگلہ دیش کا جو ریلیشن ہے جو تحریک بھی ایک ہی ساتھ چلائے یہ لوگ جہاد کے لیے برٹش کے خلاف اور اپنے آزاد ملک کے لیے بھی ایک ہی ساتھ تحریک چلائے ٹھیک ہے تو یہ اصل میں بائی نیچر ایریلیشن ہے اور اس خطے کے لیے ضروری ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی سے ہم دعا کرتے ہیں کہ پورے دنیا میں مسلمانوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے غزہ کی مسلمانوں کا جو سچویشن ہے وہ سچویشن بنگلہ دیش میں بننے میں دیر نہیں لگے گا کیونکہ اس کے سارے اثرات سارے علامات سب چیز ملتا جلتا ہے کیونکہ یہودیوں کا آئیڈیالوجی اور ہندوتوا کا آئیڈیالوجی سیم ہے یہ لوگ سپریوریٹی تھیوری میں بلیو کرتے ہیں اور دوسرے لوگوں کو انسان بھی نہیں سمجھتے تو وہ سیم تھیوری ہمارے بغل میں ہے تو اس لیے بنگلہ دیش کا آزاد رہنا مسلمانوں کا آزاد رہنا بہت ضروری ہے تو ہم اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی مسلمانوں کے دلوں کو اتحاد میں بھر دے نیشنلزم کا جو بت ہے جس کو علامہ اقبال نے بھی کہا ہے کہ یہ بت ہیں کہ نئے زمانے میں نئے زمانے کا آزر نے تراشوائے ہیں خدا اور ان سارے خداوں میں بڑا سب سے وطن ہے اس کا جو پیرہن ہے وہ مذہب کا کفن ہے کہ اللہ میں اقبال بولے تھے برتمان جگہ اس دنیا میں سب سے بڑا بت مطلب آمدر بھاشا جب ہم بولی شب سے بڑا مرتی ہوچے نیشنالیزم ورتمان پریتھوی بیتے شب سے بڑا مرتی ہوچے نیشنالیزم کہ ہم بنگالی ہے تو پاکستانی ہے تو سعودی ہے سودان میں کیا چل رہا ہے سب مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں تو اس کا بیج تو مسلمانوں کے دلوں میں بویا گیا حالانکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے وخوت قائم ایک کلمہ کے اوپر تو اللہ سبحانہ وتعالی مسلمانوں کے دلوں کو ایک کر دے اس نیشنلزم کا جو بدھ ہے سیکولرزم کا جو بدھ ہے یہ توڑنے میں ہم کو کامیابی آتا فرمایا دعوانا عن الحمد الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ

کوئی دن نہیں رہے گا इشااللہ. انشاءاللہ انشاء اللہ بتاؤ ہم لوگ جو ایم پیز ہے سو کالڈ ایم پی یہ لوگ جو کہے گا وہی تمہارا دین ہے ٹھیک ہے دین ہے تو قرآن سننا ہے ارے سب جہل مرکب جہل بسیت ہے وہ نہ قرآن جانتے ہیں نہ سننا جانتے ہیں اے لوگ ہمارے ایم پی ہو رہے ہیں سیکولرزم پہلے انسان کو اسلام سے خارج کر لیتے ہیں ٹھیک نا اس ہم لوگ جو پولٹس کر رہے ہیں یہاں کوئی دین نہیں رہے گا دین اور پولٹس بالکل جدا ہے سیکولرزم سب سے پہلے مسلمان کے اسلام سے ہٹا دیتے ہیں اس کے بعد وہاں سوکل ڈیموکریسی انسان کو خدا بناتے ہیں اس سوکل ایم پی وزیر اعلی سب ایک ایک تاغوت ہے یہی لوگ قرآن سننا کو ہٹا کر اپنے آپ کو بٹاتے ہیں ادھر اس کے بعد نیشنلزم جو ہے وہ انسان کو ہزاروں نیشن میں ان کے سامنے کرتے ہیں اور تم گوپال گنج کے آدمی ہے تم شاہ کے آدمی ہے تم بگوڑا کے آدمی ہے کرتے آستے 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 پورا نیشن کے ڈدا کر دیتے ہیں آج تارک رحمان اور بگوڑا کے لڑکا ہے اس لیے بگوڑا میں سب سے زیادہ کام ہوگا بگوڑا کے لوگ پھرتی کر رہا ہے آپ جب نام اعلان ہو گیا نا تارک رحمان ہوا ایم بی ہوگا وہ تو خود چلتا بھی نہیں سکتا ہے اس کے ماں ماں تو ویل چیئر میں چلتے ہیں لیکن وہ ایم پی ہو گیا تارک کیا بگڑا میں تو بگوڑا کا آدمی اب خوشی سے بات بات ہو گئے کیا نہ کیا ہو گیا آسمان سے نا فرشت نازل ہو گیا یہی <laughs> ہے نیشنلزم پہلے سیکولرزم مسلمان کے اسلام سے خارج کرتے ہیں جدا کر دیتے ہیں اس کے بعد ڈیموکریسی وہ انسان کو خدا بناتے ہیں اس کے بعد انسان کو ہزاروں نیشن میں جدا جدا کر دیتے ہیں اور اسلام انسان کو ایک کرتے ہیں کل حض حاضی ادب علیہ امن ہمارے راستہ صرف ایک ہی راستہ ہے

اللہ کو اس, ہم اس مجلس کے آخری طور پر پہنچ گئے ہیں اور ہم بلا ہمارے اس مجلیز کے خاص مہمان عضرت اقتصاد کے لیے فیر دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے دربار میں اللہ تعالی ان کو بابر تک حیات زندگی نصب کریں اور موت تک علم دین کے خدمات کے ساتھ بچائے رکھیں اور ان سے سارے امت کو نفع پہنچائے آمین اور اس دعا پر اس مجلس یہاں اختتام اعلان کرتا ہوں سبحانک اللہم و بحمدکہ اشہدو اللہ الہ الا انتا استغفرکا و توب علی

哎，蔡总。

এই বাড়ির থেকে অনেক মেহমান আসছে তোমরা সরে যাও এই তোমরা এই না বাড়ির থেকে মেহমান আসছে তাদের দেখতে পাচ্ছেন আল মার্কাজ ইসলাম সালাফি এর আবাসিক বিল্ডিং আবাসিক বিল্ডিং দেখতে পাচ্ছেন আপনারা এই তারেক ভাইয়েরও গাড়ি আছে অন্যদের তারেক এ তারেক ভাই আপনি একটা পিছনে ঢুকাই দেন সারকে নেন আর ওই অন্যদেরকে ওইটা দিয়ে দেন বাংলাদেশের কেন্দ্রীয় মার্কাজ আল মার্কাজুল ইসলাম সালাফি এখানে আমাদের প্রোগ্রাম অনুষ্ঠিত হলো আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহ এখানে সমাজের দর্শক মন্ডলী আপনারা দেখতে পাচ্ছেন আল মার্কজ ইসলামিয়া সালাফের কেন্দ্রীয় মার্কা জামে মসজিদ এখানে আমাদের এই প্রোগ্রামটি হলো আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহ সোমা আলহামদুলিল্লাহ আল মার্কজ ইসলামিয়া সালাফির এই কেন্দ্রীয় মার্কাজ আল মার্কাজুল ইসলাম সালাফি এখানে প্রায় বালক বালিকা সহ প্রায় প্রায় সাড়ে তিন হাজার ছাত্রছাত্রী লেখাপড়া করে আলহামদুলিল্লাহ আর বলা চলে বাংলাদেশের প্রায় অর্ধশত জেলা থেকে প্রায় পঞ্চাশটিরও অধিক জেলা থেকে এখানে বাচ্চা ছেলে ও মেয়ে লেখাপড়া করে আলহামদুলিল্লাহ একটি এটি হলো আবাসিক বিল্ডিং আপনারা যেটা দেখতে পাচ্ছেন রাস্তার ওপারে একাডেমিক বিল্ডিং আপনারা অনেকে দেখেছেন ওই যে দূর একটি ছয়তলা বিল্ডিং দেখা যাচ্ছে এটি এতিমখানা বিল্ডিং আর আমাদের যে মার্কাজের যে কেন্দ্রীয় জামে মসজিদ যেটার কথা আপনাদের সকলকে এটা নির্বাহাধীন রয়েছে আপনার সকলে এখানে শরিক হওয়ার চেষ্টা করবেন ইনশাআল্লাহ এবং অনতি দূরে এই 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 আমাদের এই এই বালক শাখাটি প্রায় ১৩ বিঘা জমির উপরে প্রতিষ্ঠিত এবং অনতি দূরেই মহিলাদের মহিলা শাখা যেটা নয় বিঘা জমির উপরে প্রতিষ্ঠিত আলহামদুলিল্লাহ এখানে প্রায় সাড়ে তিন হাজার বালক বালিকা ছাত্রছাত্রী লেখাপড়া করেন আপনার সকলে তাদের জন্য দোয়া করবেন কোরআন ও এই মার্কার জন্য কে জারি থাকে এ বিষয়ে আপনাদের সকলকে সকলেই দোয়া করবেন ইনশাআল্লাহ আপনার সকলে এর জন্য খাস করে দোয়া করেন বিশেষ করে আমাদের মার্কাজ মসজিদের দানের জন্য আপনারা সকলেই চেষ্টা করবেন ইনশাআল্লাহ আমরা আপনাদের ব্যানারটি দেখানোর চেষ্টা করছি আপনারা সকলেই ভিডিওটি বেশি বেশি শেয়ার করবেন এবং কে কোথা থেকে দেখছেন অবশ্যই একটি কমেন্ট করে এবং শেয়ার করে সকলকে সহযোগিতা করবেন ইনশাল্লাহ সালাম আলিকুম রহমতুল্লাহ